الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنوا بالله ورسوله وانفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وانفقوا لهم اجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد اخذ ميثاقكم ان كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. سورہ حدید کو ہم نے جو مختلف سیکشنز میں تقسیم کیا ہے, پہلا سیکشن 6 آیات پر مشتمل تھا اور اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات فلسفے اور سائنس کی بلند ترین سطح پر زیر بحث آئی ہیں. اس موضوع پر یہ قرآن مجید کا ذروۂ سلام ہے. پھر 5 آیات کا گروپ ہے اور یہ اس اعتبار سے عجیب ہے, نہایت حسین ہے. ایک آیت میں اللہ نے 2 مطالبے رکھے, اگر پورے کر دو تو کامیاب ہو جاؤ گے. پھر 2 آیتوں میں اس ایک مطالبے پر گفتگو ہوئی. پہلی آیت میں زجر, تنبیہ, ڈانٹ ڈپٹ, تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیوں یہ تقاضے پورے نہیں کر رہے. اور دوسری آیت میں اس کے لیے راستہ کھول دیا گیا. پھر دوسرے تقاضے کے بارے میں زجر, تنبیہ, ڈانٹ, اور پھر اس کے ذمن میں راستہ کھول دیا گیا. یہ 5 آیات اس قدر میتھمیٹیکل ہیں, اتنی سائنسی ان کے اندر ترتیب ہے. تقاضے کیا تھے؟ آمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر, جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے. اور اس کا مظہر کیا ہوگا؟ وَأَنفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُمْ مُسْتَخْلَفِينَ فِيهِ, جن جن چیزوں میں اس نے تمہیں استخلاف عطا کیا ہے ان میں سے خرچ کر دو, لگا دو, صرف کر دو, کھپا دو. یہاں اگرچہ نہیں ہے کہ اس کی راہ میں کھپاؤ, لیکن مراد یہی ہے کہ اس کی راہ میں کھپاؤ. وہ آگے آ جائے گا آج کے درس میں. اب جو تم میں سے یہ دونوں تقاضے پورے کر دیں ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہ ہم سب کو ان میں شامل کر. پھر ایمان کے ضمن میں ڈانٹ آئی, وما لکم لا تؤمنون باللہ, تمہیں کیا ہو گیا, اللہ پر ایمان نہیں رکھتے. والرسول یدعوکم لتؤمنوا بربکم, جبکہ رسول تمہیں بلا رہے ہیں کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ, ایمان رکھو. وقد اخذ میثاقکم ان کنتم مؤمنین, اور تمہارا عہد و قول و قرار اللہ سے ہو چکا ہے, وہ تم سے عہد لے چکا ہے. اولاً اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے عہد الست لیا تھا, الستو بربکم, اور پھر جب تم ایمان کا تم نے دعویٰ کیا تو گویا کہ تم نے اپنی جان اور مال اللہ کے ہاتھ فروخت کر دی.
ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. لہذا اب یہ ہچکچاہٹ کیوں ہے؟ اب یہ تردد کیوں ہے؟ اب یہ تذبذب کیوں ہے؟ اس کے بعد راستہ بھی بتا دیا. اگر واقعی تم اپنے غریبانوں میں جھانکو اور محسوس کرو کہ ایمان جیسا کہ ہونا چاہیے نہیں ہے, تو لو ایمان کی بھٹی تمہارے پاس ہے, وہ اللہ کا کلام ہے, قرآن ہے, اسے تاپو, اس سے سینکو, اس سے اپنے دل میں حرارت حاصل کرو. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات الى النور. وہی تو ہے تمہارا رب جو نازل فرما رہا ہے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ روشن آیات, تاکہ تمہیں اندھیروں سے نکالے. شرک کا اندھیرا ہے, کفر کا اندھیرا ہے, الہاد کا اندھیرا ہے, مادہ پرستی کا اندھیرا ہے, خواہش پرستی کا اندھیرا ہے, شہوت پرستی کا اندھیرا ہے, زر پرستی کا اندھیرا ہے, اندھیرے ہیں ہمیشہ. قرآن میں ظلمات جمع میں آتا ہے, نور ہمیشہ واحد میں آئے گا, انوار نہیں آئے گا. چنانچہ سورہ نور میں بھی نور علی نور, نور پر نور, جمع کا صیغہ نہیں آیا. جبکہ اسی رکوع کے اندر ظلمات بعضها فوق بعض, اندھیرے ہیں جو ایک دوسرے کے اوپر ہیں, کوئی بہت گہرا اندھیرا ہے, جو ذرا کم گہرا اندھیرا ہے, لیکن ہے ظلمات. ان سارے ظلمات سے نکال کر نور ایمان, نور معرفت میں لانے والی شے یہ قرآن ہے. یہ بھٹی ہے ایمان کی, تاپو اسے اور اس سے حرارت حاصل کرو. اور اللہ تو تمہارے حق میں رؤوف اور رحیم ہے, اس پر میں گفتگو کر چکا ہوں. یہ تین آیتیں تو صرف یاد دہانی کے لیے میں نے دہرا دی, ہم پڑھ چکے ہیں. اب آیا دوسرا مطالبہ. کیا دو مطالبے تھے؟ آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. اب دوسرے پر بات ہو رہی ہے, وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ. کیا ہو گیا تمہیں؟ اللہ کی راہ میں کیوں خرچ نہیں کرتے؟ اب دیکھیے یہاں تنفقوا فی سبیل اللہ, پہلی آیت میں صرف انفقوا تھا, وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. اب یہ بیج جب جو ہے پھٹا ہے, اس میں سے دو پتیاں نکلی ہیں. انفاق فی سبیل اللہ مراد ہے, ورنہ خرچ تو ہر ایک کرتا ہے, عیاشیوں میں لٹاتا ہے, بدباشیوں میں لٹاتا ہے, اپنی دولت کی نمود و نمائش میں لٹا, خرچ تو سب کرتے ہیں, اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور دوسری پتی آگے آ جائے گی کہ انفاق سے مراد صرف انفاق مال نہیں ہے, جان کھپانا. جیسے میں نے بتایا تھا نفق الفرس, گھوڑا مر گیا, تو جان کھپانا جو ہے اس کے لیے بھی یہ لفظ آتا ہے. چنانچہ اب وہ دوسری پتی بھی آگے نمایاں ہو جائے گی. وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ, تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم نے اپنی تجوریوں کے تالے بڑے مضبوط لگا رکھے ہیں, اللہ کے دین کے لیے خرچ نہیں کر رہے ہو, گمراہیاں پھیل رہی ہیں. اب ظاہر بات ہے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے وسائل چاہیے, اللہ کے دین کے پیغام کو عام کرنے کے لیے وسائل چاہیے. حضور کو بھی مختلف مواقع پر صحابہ سے کہنا پڑتا تھا نا کہ لاؤ اللہ کی راہ میں. وہ تو سب سے نمایاں واقعہ غزوہ تبوک کا ہے, جبکہ حضرت ابوبکر گھر میں جھاڑو پھیر کر سب کچھ لے آئے تھے, حضرت عمر اپنی پوری دولت کا نصف لے آئے تھے, اور حضرت عثمان نے جتنا کچھ دیا تھا اس پر حضور نے فرمایا تھا کہ عثمان آج کے بعد جو کچھ کرے وہ اسے معاف ہے. تو یہ وقت ہوتا ہے. کیا ہو گیا تمہیں؟ وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ وللہ میراث السماوات والارض. پہلی بات تو یہ کہی گئی, یہ مال تمہارے پاس ہمیشہ تو نہیں رہے گا نا, تم مر جاؤ گے تمہارے وارثوں کا ہوگا. یہ عالی شان محل تم نے بنا لیا ہے, خود بوڑھے ہو, قبروں کے اندر پاؤں لٹکائے بیٹھے ہو, بنا رہے ہو محل جو ہے اس کے اوپر تھوپ دیا ہے سنگ مرمر, سب کچھ کر دیا, کیا ہمیشہ رہو گے اس میں؟ ہو سکتا ہے گھر میں داخلہ بھی نصیب نہ ہو, پہلے ہی تمہاری چار پائی اٹھ جائے, ہو سکتا ہے, ہوتا ہے. پھر بھی اگر ہو بھی گیا تو کیا ہے, تم جاؤ گے تمہارے بیٹوں کا مال ہوگا, پھر وہ جائیں گے وہ کسی اور کا ہوگا. یہ تو مال جو ہے اپنا ہاتھ بدلتا بدلتا بالآخر تم سب ختم ہو جاؤ گے, جو کچھ ہوگا اللہ کے لیے رہ جائے گا. الوارث تو اللہ ہے, اللہ کے ناموں میں سے الوارث, آخری وارث, آخری وراثت والا کون ہے؟ اللہ. فرمایا وللہ میراث السماوات والارض, آسمان اور زمین کی کل میراث اللہ کے لیے. تو یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالی فقیر ہے,
جو کہتے تھے یہودی نحن اغنیاء، اللہ فقیر و نحن اغنیاء، نہیں، یہ تو وہ تمہاری حوصلہ افزائی کے لیے، تمہارے امتحان کے لیے، جیسے آپ کسی بچے کو پہلے پیسے دیتے ہیں پھر کہتے ہیں لاؤ ہمیں دو بیٹا، دیکھنا ہے نا اس کا دل کیسا ہے، وہ بچہ آپ کو پیسے کو دیتا ہے یا نہیں دیتا. اللہ نے آپ کو دے دیا، کہتا لاؤ، تم نے مٹھی بند کر کے جو ہے اپنے پاس، بس فیل ہو گئے، اسی میں امتحان ہے سارا. وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ وللہ میراث السماوات والارض. اب دیکھیے اگلی بات آ رہی ہے، وہ انفاق کی جو میں نے کہا تھا، گٹھلی پھٹی اور دو پتیاں نکلی، دو پتے نکلے، پہلا پتا ہو گیا فی سبیل اللہ، انفاق سے مراد فی سبیل اللہ ہے، اور دوسرے میں آ گیا لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل. قتال بھی اب اس میں شامل ہو گیا، قتال میں جان کا پانی ہے، ظاہر بات ہے جو شخص جنگ میں جاتا ہے وہ جان ہتھیلی پر رکھ کر جاتا ہے. یہ لوٹ آنا واپس تو یوں سمجھیے نئی زندگی ہے، ورنہ آدمی جو ہے جان کا رسک لے کر ہی جاتا ہے نا جنگ میں، کیا پتا کون لوٹے گا اور کون رہ جائے گا. تو یہ جان کھپانا، اب جان کھپانا ایک اور بھی ہے، آپ اپنا وقت نکالیں گے تو اللہ کے دین کی دعوت کو عام کریں گے، آپ اپنا مال خرچ کریں گے، جان کھپائیں گے، وقت لگائیں گے، تبھی تو آپ کو اقامت دین کی جد و جہد میں اپنا کچھ حصہ ڈال سکیں گے. لیکن اب یہاں پر جو اصول بیان کیا جا رہا ہے، دیکھو عام طور پر ہم کیا کہتے ہیں، جی کیا کریں، حالات بہت خراب ہیں، کوئی سننے کو تیار ہی نہیں ہے، کوئی بات جو ہے وہ کسی طریقے سے کسی پر اثر انداز ہوتی نہیں ہے. اس کا اتنا سنہرا جواب دیا گیا، جتنے حالات نامساعد ہوں اتنا ہی اجر زیادہ ہے، جتنے حالات آسانی کے ہو جائیں اتنی ہی اجر کے اندر کمی ہو جائے گی. آپ کی کوانٹٹی آف انفاق، کوانٹٹی آف بذل نفس، آپ کی محنت اور انفاق، اس کی ویلیو اللہ کے ہاں معین ہوگی اس ماحول کی مناسبت سے کہ جس میں آپ نے وہ کام کیا. اگر حالات بڑے مخالف ہیں، نامساعد ہیں، بہت ہی شدائد ہیں، اس میں آپ نے نیکی کی ہے تو اس کا درجہ اللہ کے ہاں بہت بلند ہے. تو گویا کہ یہ جو حالات کا نامساعد ہونا، یہ تو تمہارے لیے رحمت ہے اللہ کی. اس میں اگر تم کھپاؤ گے، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح، برابر نہیں ہے تم میں سے وہ لوگ جنہوں نے انفاق کیا تھا فتح سے قبل، وقاتل، اور قتال میں حصہ لیا تھا، جنہوں نے غزوہ بدر میں حصہ لیا، جنہوں نے غزوہ احد میں حصہ لیا، جنہوں نے غزوہ احزاب میں حصہ لیا، اس کے درمیان بھی بڑے بڑے غزوات ہیں، ان کا اجر بعد میں لوگوں کا جو فتح مکہ کے بعد قتال ہو رہا ہے، غزوہ تبوک میں جا رہے ہیں، ان کا وہ اجر نہیں ہو سکتا جو اہل بدر کا ہے. اس لیے آپ کو معلوم ہے کہ صحابہ میں درجہ بندی ہے، سب سے اوپر عشرہ مبشرہ، اور ان میں بھی اوپر چاروں خلفاء، پھر چھ وعلی السنتت الباقیت من العشرۃ المبشرہ، یہ آپ خطبوں میں سنتے ہوں گے، چار کے علاوہ چھ اور ہیں، یہ عشرہ مبشرہ، یہ ٹاپ پر ہے. پھر اصحاب بدر ہیں، پھر اصحاب بیعت رضوان ہیں، لقد رضی اللہ عن الذین یبایعونک تحت الشجرہ، اے نبی اللہ راضی ہو گیا ان اہل ایمان سے جو آپ سے اس درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے. پھر وہ لوگ ہیں جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لے آئے، پھر وہ ہیں جو فتح مکہ کے بعد ایمان لے آئے. تو یہ درجہ بندی بھی ہے. تو جو ابتدائی لوگ تھے، جو مقامات انہوں نے حاصل کیے، جو مراتب انہیں ملے ہیں، اللہ کے ہاں جو مرتبہ و مقام ان کا ہوگا، جنت میں جو اونچے مقامات ان کے ہوں گے، بعد میں آنے والوں کے لیے وہ مقامات نہیں ہیں. اس وقت اسلام کا لفظ زبان سے نکالنا گویا کہ معاشرے کو چیلنج کرنا تھا، ہر طرح کی مخالفت شروع ہو جائے گی، مار پڑنی شروع ہو جائے گی، تکلیفیں آئیں گی، مصائب آئیں گے. تو فرمایا لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل. اب یہاں فتح سے مراد دو ہو سکتے ہیں، ایک ہے جس کو صلح حدیبیہ کو، جسے خود قرآن مجید نے انا فتحنا لک فتحا مبینا قرار دیا، تو وہ بھی فتح ہو سکتی ہے اور وہ فتح ہے. لیکن ایک فتح وہ ہے جو عام لوگوں کی نگاہ میں فتح ہے، وہ فتح مکہ ہے.
اگرچہ عرب میں کوئی فارمل ایک مرکزی حکومت نہیں تھی، کوئی نظام حکومت نہیں تھا، بس قبائل تھے. جیسے آج کل ہم کہتے ہیں کہ افغانستان میں مرکزی حکومت تو کابل اور اس کے گرد و نواح تک محدود ہے، باقی تو وار لارڈز بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے اپنے علاقے کے وار لارڈز ہیں، ان کا کنٹرول ہے. تو وہاں وہ وار لارڈز کی بجائے کیا تھے؟ قبائل تھے، اپنے اپنے قبیلے کے اپنے علاقے مخصوص ہیں. بس قبائل میں آپس میں صلح بھی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ حلیف ہونے کا رشتہ بھی ہے، ایک دوسرے کے حریف ہونے کا رشتہ بھی ہے، دشمنی بھی ہے. لیکن یہ کہ مکے کو ہر اعتبار سے مرکزی مقام کی حیثیت حاصل تھی، اسی لیے قرآن میں اس کو کہا گیا ام القرآ، تمام بستیوں کی ماں، جڑ. جیسے سورہ فاتحہ ام الکتاب پوری قرآن کے لیے گویا کہ بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے، تو یہ جو ہے بستیوں کی ماں مکہ تھا. ایک تو مذہبی اعتبار سے خانہ کعبہ ہے، اس کو سب مانتے تھے کہ ابراہیم کی بنائی ہوئی عمارت ہے، ہمارے جد امجد کی. پھر اس میں تمام قبیلوں کے بت رکھے ہوئے، 360 بت جو ہے وہ صرف قریش کے تو نہیں تھے، سارے قبیلوں کے تھے. وہ گویا کہ ہاسٹیج ہے مکے والوں کے پاس کہ ذرا کوئی قبیلہ مکے والوں کے خلاف کوئی اقدام کرے گا تو اس کا جو خدا ان کے پاس رکھا ہوا ہے وہ گویا کہ یرغمالی اس کی گردن مروڑیں گے، توڑیں گے، پھینک دیں گے باہر. لہذا ان کی ایک حیثیت تھی، چاہے کوئی فارمل گورنمنٹ نہیں تھی، اسے ہم اس معنی میں دارالخلافہ نہیں کہہ سکتے، لیکن مانن وہ دارالخلافہ تھا. تو عرب والوں نے تب مانا ہے مسلمان اسلام کو ایک اصل طاقت جبکہ مکہ فتح ہو گیا. اس کے بعد اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، اب فوج در فوج لوگ آ رہے ہیں، قبیلوں کے وفد آ رہے ہیں، وفد پر وفد، وفد پر وفد ایمان لا رہے ہیں، اسلام قبول کر رہے ہیں. اب جو لوگ ایمان لائے ان کا درجہ وہ ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ ہم سورہ الحجرات میں پڑھ چکے ہیں کہ یہ جو بدو اب ایمان لا رہے ہیں، قالت الاعراب آمنا، ان کا دعویٰ یہ کہ ہم ایمان لے آئے. وہ لم تؤمنوا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے تم ایمان شیمان ہرگز نہیں لائے ہو، ولیکن قولوا اسلمنا، یوں کہو ہم اسلام لے آئے، ہم نے اطاعت قبول کر لی، وی ہیو سرنڈرڈ، دیٹس آل. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. ہاں جس کے دل میں داخل ہو جائے گا اللہ اور اس کے رسول کی خلوص اور اخلاص کے ساتھ اطاعت کرے گا، ایمان آ جائے گا، لیکن ابھی نہیں ہے. تو یہاں فرمایا لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل. اب دیکھیے کس قدر انکریجمنٹ ہے کہ حالات کی نامساعدت سے جو اقبال نے کہا ہے کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے، جتنی مخالفت ہے اتنا ہی تمہیں موقع مل رہا ہے کہ تم اونچے اڑے. آپ کو معلوم ہے ہوائی جہاز جب ٹیک آف کرتا ہے یا لینڈ کرتا ہے تو ہوا کے رخ کی مخالفت میں آتا ہے، ہوا کے رخ کے ساتھ نہیں، اسی لیے کبھی ادھر سے اڑ رہا ہے، کبھی ادھر سے اڑ رہا ہے، کبھی رن وے کے اس طرف جا رہا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے. کیوں؟ ہوا کی مخالفت. جب ہوا مخالفت میں آئے گی تو وہ اس کو اوپر اٹھانے میں مدد دے گی، اور ہوا مخالفت میں ہے تو وہ اب آپ کو بریک لگانا ہے، تو وہ بریک لگانے میں آپ کے ممد ہو رہی ہے کہ وہ بھی روک رہی ہے آپ کو، رکو. تو اس اعتبار سے یہ جو فلائنگ کا معاملہ ہے اس میں ہمیشہ آپ دیکھیں گے کہ ہوا کی سمت کے مخالف ٹیک آف بھی ہوگا تو مخالف ہوگا، اور لینڈنگ بھی ہوگی تو مخالف ہوگا. اور اسی کو اقبال نے کہا کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے، جتنی باد مخالف ہوگی اتنا ہی اور اونچا اڑو گے تم، یہ تمہیں اور خود اٹھا دے گی اور اوپر ابھار دے گی. تو لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، وہ بہت اونچے ہیں، عظیم تر ہیں درجے کے اعتبار سے ان لوگوں سے کہ جنہوں نے انفاق کیا بعد میں، یعنی بعد الفتح ہے، وقاتلوا اور قتال کیا. یہ درجات رہیں گے، ان میں کوئی فرق جو ہے وہ ختم نہیں ہو سکتا. اسی لیے السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، جو اب اولین ایمان لانے والے ان کے جو درجے ہیں، بعد میں آنے والے ان درجات کو حاصل نہیں کر سکتے. اسی لیے کہا گیا مقربون جو ہوں گے قیامت کے دن، اولئک المقربون، وہ مقربون سلۃ من الاولین وقلیل من الاخرین، پہلوں میں سے بہت کثیر تعداد میں ہوں گے، بعد والوں میں سے شاذ شاذ کوئی ہوگا جو اس مقام کو پہنچے گا.
تو اب یہاں دیکھا آپ نے کہ دوسرا مطالبہ جو تھا آیت نمبر 7 میں, آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ, اس آیت نے آ کر ایک تو ڈانٹ ڈپٹ, وما لکم اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ, کیا ہو گیا تمہیں, کیوں خرچ نہیں کرتے ہو اللہ کی راہ میں, اور پھر یہ کہ اس انفاق کے ساتھ فی سبیل اللہ کا اضافہ ہو گیا اور انفاق کے ساتھ قتال بھی آ گیا. لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنا, باقی سب سے اللہ کا وعدہ ہے بہت اچھا, چاہے بعد میں ایمان لایا, ایمان کی قدر و قیمت اپنی جگہ رہے گی, وہ بیس لائن سے تو اوپر ہو گیا ہے نا, وہ کفر کے بیس لائن سے اوپر ہو گیا, تو اللہ تعالیٰ کے ہاں وعدہ تو اچھا ہے, لیکن درجات ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ نچلے درجے کا جنتی جو ہے وہ اپنے سے اوپر والے درجے کے جنتی کو ایسے دیکھے گا جیسے تم زمین پر بیٹھ کر ستاروں کو دیکھتے ہو. یہ فرق و تفاوت ہے جنتوں کے درجات جو ہیں ان کے اندر, تو بہت بلند درجے ہیں. اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنا, جہنم سے تو سب چھٹکارا پا گئے نا, جنت میں تو داخل ہو گئے, چلیے نچلے درجے کی جنت میں صحیح کامیاب ہو گئے, یہ اللہ کا وعدہ سب سے ہے. واللہ بما تعملون خبیر, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. یہ ایک عجیب نقطہ ہے, نوٹ کیجئے جن کو زیادہ دلچسپی ہے, کہ پہلے کہا تھا واللہ بما تعملون بصیر, اب کہا واللہ بما تعملون خبیر. ہمیشہ آپ دیکھیں گے کہ یہ بصیر پہلے آئے گا, خبیر بعد میں آئے گا. یہی ترتیب جو ہے سورۃ تغابن میں ہے, پہلے بصیر اور پھر خبیر. ہمارا تصور یہ ہے کہ دیکھ لینے سے بڑی خبر اور کیا ہو سکتی ہے, دیکھ لیا اس سے بڑی بات علم کی اور کیا ہوگی. نہیں, دیکھنا تو ایک میکینیکل پروسیس ہے. یہ دو کیمرے اللہ نے لگا دیے ہیں آپ کے یہاں, اور یہاں اس پہ جو ریٹینا ہے اس کے اندر پکچر بن جاتی ہے, بس بصیر تو اسی کا نام ہے. اب یہ جا کر انٹرپریٹ ہوتا ہے, ڈیسائفر ہوتا ہے, دماغ کے سب سے پچھلے حصے کے اندر ویژن سینٹر ہے, یہاں سے اب الیکٹرانک میسیجز جو ہیں وہ پاس ہو رہے ہیں, وہاں جا کر ان کی اصل میں انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے. وہ خبر ہے, اب باخبر ہو گیا, اب اسے معلوم ہو گیا کہ کیا چیز ہے. تو بصارت آخری شے نہیں ہے, بصارت تو در حقیقت مقدمہ ہے خبر کا. اب آپ باخبر ہیں, ناؤ یو آر اویئر آف, آپ کو اب اویئرنیس حاصل ہو گئی ہے. وہ کب ہوئی ہے؟ جبکہ دماغ کا وہ جو گرے میٹر ہے اس کے جو سب سے اوپر پچھلے حصے کے اندر جا کر وہاں پر وہ کمپیوٹر کے اندر پروسیس ہوتا ہے اور اس کے ذریعے سے انٹرپریٹ ہوتا ہے, ڈیسائفر ہوتا ہے. تو جو کچھ تم کر رہے ہیں اللہ اسے دیکھ رہا ہے. اب اگلی آیت بڑے عجیب انداز کی ہے, بڑے عجیب انداز کی ہے. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ ولہ اجر کریم, کون ہے وہ جو اللہ کو قرض حسنا دے. یہ دیکھیے انداز, یہ چیلنجنگ انداز ہے. جیسے غالب نے کہا, کون ہوتا ہے حریف میں مرد افغن عشق ہے مقرر لب ساقی پہ صلا میرے بعد, کون ہے وہ. تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کو محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند, کون ہے وہ, ہے کون بھی کوئی باہمت. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے. پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے, اب اس سے اونچی زیادہ حوصلہ افزائی کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ کہتا ہے اگر میرے دین کے لیے خرچ کرو گے تو مجھے قرض دے رہے ہو. اللہ تو غنی ہے, وللہ الخزائن السماوات والارض, آسمان اور زمین کے سارے خزانے اسی کے ہاتھ میں. لیکن میں نے کہا تھا بچے کو آپ دیتے ہیں پیسے اور پھر کہتے ہیں ہمیں دیجئے, آپ کو دیا ہے دیتا اور کہتا ذرا مجھے دو قرض, دو مجھے قرض دو, ہے ہمت. اس لیے کہ قرض دینے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مال اب دنیا میں تو تمہارے کام نہیں آ سکتا نا, وہ تو گیا آخرت کے بینک میں جمع ہو گیا, آخرت پر یقین ہوگا تب کرو گے نا. آخرت پر یقین ہی نہیں ہے تو معلوم ضائع ہو گیا جو کچھ دیا ہے, خامخواہ کس لیے آخرت کا یقین. من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, ہے کوئی باہمت, کون ہوتا ہے حریف میں مرد اکفر عشق
है मुकर्रर लब साकी पे सलाह बेरे बाद। अब कौन है जो आए मैदान के अंदर, मंजल लजी युक्रिदुल्लाह कर्ज़न हसनन फयुज़ाइफहू लहू, फिर वो उसके लिए दुगना करेगा, करता रहेगा, अज़ाफ़ल मुज़ाफ़ा, बढ़ाता रहेगा। कर्ज हसना दुनिया में उसे कहते हैं कि जिस पर आप कोई सूद ना ले, कोई इजाफा ना ले। अल्लाह को कर्ज हसना दोगे तो वो 70 गुना 700 गुना बढ़ता चला जाएगा। सूरह बकरा में तमसील है, गंदुम के एक दाने से जो उसका पौधा निकला है उसमें 7 सिट्टे हैं और हर एक सिट्टे में 100 100 दाने गंदुम के हैं, तो एक दाने से 700 बनते हैं कि नहीं? अल्लाह ताला के हाँ तुम्हें एक एक नेकी का 700 गुना बल्कि उससे भी ज्यादा। वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा, ये 700 तो मिसाल के तौर पर कह दिया है, और अल्लाह दुगना करेगा जिसके लिए चाहेगा। ये कर्ज हसना वो है कि जिस पे वो नफा मिलेगा जिसका तुम तसव्वुर नहीं कर सकते। वलहू अजरुन करीम, एक तो वो माल जू का तुम बढ़ा हुआ मिल जाएगा तुम्हें, और फिर अजरे करीम अल्लाह की तरफ से इजाफी बदला मिलेगा, अजर मिलेगा। अब यहां सवाल पैदा होता है कर्ज हसना किसे कहते हैं। उलमाए किराम ने इसमें बड़ी मेहनतें की हैं। कर्ज हसन की 10 शर्तें हैं। हलाल माल से हो, हराम से ना, हराम को अल्लाह ताला कबूल नहीं करता। अच्छा माल हो ना कि नाकिस, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून, जो महबूब माल है वो खर्च करोगे। किसे दे रहे हो? फकीर को नहीं दे रहे, गनी को दे रहे हो, अल्लाह को दे रहे हो। लिहाजा ये ना देखो जो कुर्ता फट गया है वो दे दो जी, ये मांगने वाला आया दे दो, ये जूते टूट गए दे दो, नहीं भाई। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून, तुम हरगिज नेकी के मकाम को नहीं पहुंच सकोगे जब तक के खर्च न करो उन चीजों में से जो तुम्हें पसंद है। चुनांचे एक वाक्य आता है, एक सहाबी है अंसारी अबू दहदा, उन्होंने ये आयत सुनी और कहा हुजूर से, हुजूर अल्लाह कर्ज मांगता है, अल्लाह कर्ज मांगता। देखिए हम लोग तो ये बातें सुन सुन के सुन हो गए हैं, सुनते हैं और सुन हो जाते हैं। वक्ती लज्जत ले ली जरा, कुछ कैफ सुरूर, कुछ ईमान की कैफियत, फिर वहीं के वहीं जमी जुम्बत न जुम्बत बुल मोहम्मद। साहबा का हाल क्या था? हुजूर अल्लाह कर्ज मांगता है? फरमाया हाँ। अर्ज किया देखिए मेरा बेहतरीन बाग जो है वो फलां है, उसमें 600 दरख्त हैं खजूर के और मेरी रिहाइश भी है, मैंने दिया, मैंने अल्लाह को दिया। हुजूर ने कबूल फरमा लिया, उससे बड़ा बाग पूरे मदीने में कोई नहीं था। अब ये गए घर खुशी में, ये नहीं कि ये क्या कर बैठा मैं, सब कुछ दे दिया, नहीं, खुशी में, खुशी में आके खुद दाखिल नहीं हुए बाग में, बाग के बाहर कर, अब मैं अल्लाह को दे चुका हूं, मेरी शय नहीं है, मैं दाखिल नहीं हो सकता इसमें। या उम्मे दहदा, ए दहदा की माँ, ये अबू दहदा है ना, बेटा होगा दहदा, ए दहदा की माँ निकल आओ, निकल आओ, निकल आओ, निकल आओ, मैंने ये बाग अल्लाह को कर्ज दे दिया। अच्छा, और वो अल्लाह की बंदी निकलती है, तुमने बहुत अच्छा सौदा किया, तुमने बहुत अच्छा सौदा किया, वो उन औरतों के मानी नहीं, क्या तुम्हारी मत मारी गई थी, तुमने क्या किया ही? नहीं, तुमने बहुत अच्छा सौदा किया, निकल आए। ये था सहाबा का तर्ज अमल, वो कुरान सुनते थे, पढ़ते थे, तो एक फौरी रिएक्शन देते थे अपने अमल का। तो मंजल लजी युक्रिदुल्लाह कर्जन हसनन फयुज़ाइफहू लहू वलहू अजरुन करीम। मैं गिनवा रहा था उलमा की तरफ से शर्तें, हलाल से, हराम से नहीं, अच्छा माल ना कि नाकिस, इंसान खुद उसका जरूरतमंद हो और फिर दे। युसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, खुद तंग दस्त है फिर भी दे रहे हैं। और फिर अव्वल अकदार जो है अल तरतीब वो अल्लाह ताला है, अल्लाह को दो कर्ज हसन अल्लाह के दीन के लिए। देखिए आप कहते हैं यतीमों के लिए, अल्लाह के दीन से बड़ा यतीम कोई है आज? सबसे बड़ा यतीम अल्लाह का दीन है। 1.5 अरब इंसान दुनिया के अंदर मुसलमान इस्लाम का दावा करने वाले, और कोई एक इंच जमीन नहीं दिखा सकते जहां अल्लाह के दीन को कायम किया हो। और फिर ये इख्फा के साथ दिया जाए, लेकिन इख्फा भी और इसके अंदर इजहार के अंदर भी कोई हर्ज नहीं है, जैसे गज़वाए तबूक के मौके पर हुआ है। बहरहाल बहुत सी इसके अंदर शराइत लगाई गई हैं, लेकिन ये मोटी मोटी शर्तें हैं। तो अब आपने देखा कि इन 5 आयात में 2 मतालबे, पूरे करते हो तो बेड़ा पार, नहीं करते हो तो डांट डपट, और फिर रास्ता भी बता दिया।
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.